Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. السلام علیکم ناظرین. پاکستان کے مشہور و معروف اداکار ہمایوں سعید کے چھوٹے بھائی اداکار سلمان سعید کی شادی ہو گئی. میڈیا رپورٹس کے مطابق پاکستان کے معروف اداکار ہمایوں سعید کے چھوٹے بھائی سلمان سعید کی شادی لاہور میں انجام پائی، جس میں فنکاروں اور شوبز سے وابستہ دیگر افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی. لاہور کے مقامی ہوٹل میں ہونے والی شادی میں جن افراد نے شرکت کی، ان میں پاکستان کے معروف اداکار اور فلم اسٹار شان، ہمایوں سعید، ڈائریکٹر ندیم بیگ، عمران اشرف، احمد علی بٹ، خلیل الرحمان قمر، اداکار عدنان صدیقی اور کرکٹر اظہر علی نمایاں ہیں. شوبز انڈسٹری سے وابستہ افراد نے اداکار سلمان سعید اور اداکار ہمایوں سعید کو مبارکباد بھی پیش کی. اپنے بھائی کی شادی میں اداکار ہمایوں سعید بے حد خوش تھے. اداکار سلمان سعید اور ان کی دلہن بے حد خوبصورت لگ رہے تھے. ناظرین، آپ کو ان کی جوڑی کیسی لگی یہ آپ ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا.